السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، آج کا سبق سن لیجئے. آج کے سبق کی سرخی ہے، نماز سے دوستی کیجئے. پارٹ نمبر 17. حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا گیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کون سے وقت کی دعا زیادہ قبول ہوتی ہے؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، نمبر 1، رات کے آخری حصے میں یعنی تہجد کے وقت میں دعا بہت قبول ہوتی ہے. نمبر 2، فرض نمازوں کے بعد، فرض نمازوں کے بعد دعا بہت قبول ہوتی ہے. یہ حدیث ترمذی میں ہے، لیکن مجھے کہتے ہوئے شرم آتی ہے، اور بہت شرم آتی ہے، بہت شرم آتی ہے، بہت شرم آتی ہے کہ فرض نمازوں کے بعد اللہ دعا قبول کرتے ہیں. یہ تو صحیح صحیح حدیثوں میں ہے، شرم کس بات پر آتی ہے؟ سلام جا پھیرا، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ. تو آج کل عام طور پر لوگوں کی عادت یہ ہے، اپنے موبائل اٹھا کر دیکھتے ہیں گویا کہ آسمان سے کوئی وہی آئی ہو. ارے وہ دعا کی قبولیت کا وقت ہے، اور موبائل اٹھا کر دیکھیں گے کوئی میسج تو نہیں آیا. اگر کوئی میسج ہے ابھی دعا بھی مانگیں گے نہیں اور سن لیں گے، اور اگر جو کوئی لکھنے والا میسج ہے تو بیٹھے بیٹھے جواب بھی دے دیں گے. یہ نماز کی بے ادبی ہے، نماز کا اکرام نہیں ہے. نماز کو نماز کے طریقے پر آدمی پڑھے. کتنی زیادہ فضیلت ہے کہ فرض نماز کے بعد اللہ تعالیٰ دعائیں قبول کرتا ہے. اس لیے صحابہ کا معمول تھا، کبھی بھی کوئی کام اٹکتا تو فرض نمازوں کا انتظار کرتے کہ چلو فرض نماز پڑھیں گے، اس کے بعد اللہ تعالیٰ کو منائیں گے، اللہ تعالیٰ سے بات کریں گے. اس لیے اہتمام کے ساتھ اچھی طریقے سے نماز پڑھیے، اور نماز پڑھنے کے بعد فوراً جو ہے دعا مانگیے، تسبیح فاطمہ پڑھیے. مائیں بہنیں بھی جہاں سلام پھیرے گی، سلام سلام پھیرے، اور فوراً جو ہے بھاگے گی، کہاں کہ چولہے کی طرف جا رہی ہے کہ وہاں جا. نہیں نہیں، نماز کو نماز کے ٹھیک سے پڑھیے. اب پڑھ لیجئے میرے ساتھ، ہر قسم کی پریشانیوں سے نجات کا یہ مجرب نسخہ ہے. پڑھیے میرے ساتھ، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، حسبنا اللہ ونعم الوکیل. علماء نے لکھا ہے اول آخر 11-11 مرتبہ درود شریف پڑھیے، پھر 1000 مرتبہ اس دعا کو پڑھیے، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، حسبنا اللہ ونعم الوکیل. اللہ کی ذات سے امید ہے بڑی سے بڑی پریشانی بھی دور ہو جائے گی انشاءاللہ. یہ نسخہ جو میں نے بتایا ہے یہ علماء کا بتایا ہوا ہے، حدیث شریف میں یہ عدد نہیں ہے، لیکن علماء کے تجربے ہوتے ہیں. اور اگر 1000 مرتبہ نہیں پڑھ سکتے تو اٹھتے بیٹھتے پڑھو، حسبنا اللہ ونعم الوکیل. پڑھیے میرے ساتھ، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، حسبنا اللہ ونعم الوکیل. اللہ تعالیٰ خشوع کے ساتھ نماز پڑھنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب